अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं जिस टॉपिक पे बात कर रही हूँ वो है किसी रिलेशनशिप में इमोशनल अटैचमेंट। जब आप किसी के साथ इमोशनल अटैच्ड हो जाते हैं तो फिर आपका उस बंदे से दूर रहना बहुत मुश्किल हो जाता है। और ओवर इमोशनल अटैचमेंट जो होती है वो आपको खुशी नहीं देती, सुकून नहीं देती, आपको हर टाइम डिप्रेशन में रखती है। आप लाइफ को सही से एंजॉय नहीं कर पाते। आपके दिमाग में यही बात चल रही होती है कि बस मैं किसी तरह उस बंदे से बात करती रहूं या करता रहूं, कनेक्टेड रहूं। तो इमोशनल अटैचमेंट अगर आप अपनी लाइफ से थोड़ा कम करेंगे ना तो फिर ही आप सुकून से रह भी पाएंगे और लाइफ को एंजॉय भी कर पाएंगे। रिलेशनशिप में दो बंदों में से एक बंदे की जो इमोशनल अटैचमेंट होती है ना वो ज़्यादा होती है और एक बंदे की कम होती है। तो जिस बंदे की इमोशनल अटैचमेंट ज़्यादा होती है वो बंदा बिल्कुल नहीं रह पाता बात किए बगैर, कांटेक्ट किए बगैर, मैसेजेस किए बगैर। और जिस बंदे की लो होती है वो आराम सुकून से अपने काम भी कर रहा होता है और रिलेशनशिप को भी इंजॉय कर रहा होता है। तो आप इसलिए सुकून से नहीं रह पाते, हर टाइम डिप्रेस्ड होते हैं क्योंकि आपका इमोशनल स्टेट हाई है काफ़ी और अगले बंदे का इमोशनल स्टेट लो होता है। तो इस तकलीफ़ दे सूरत हाल से निकलने के लिए डी अटैच्ड होना बहुत ज़रूरी है। और डी अटैच्ड होने के लिए आपको थोड़ा सा उस बंदे से ख़ुद को दूर करना होगा। अब आप सोच रहे होंगे कि ये कहना बहुत आसान है लेकिन करना बहुत मुश्किल है। तो आप मुझे सिर्फ ये बताएं कि जिस बेसुकूनी में और जिस तकलीफ़ में आप इस वक्त हैं, क्या ये आसान है बर्दाश्त करनी आपके लिए? आप नहीं चाहते कि आप भी लाइफ को सही से एंजॉय करें, आप भी एक एक पल को सुकून से जिएं। तो अगर आप ये चाहते हैं ना तो आपको अपनी इमोशनल अटैचमेंट थोड़ी कम करनी होगी। रिलेशनशिप में बैलेंस होना बहुत ज़रूरी होता है, तभी आप सुकून से इस रिलेशनशिप को चला पाएंगे। जिस रिलेशनशिप से आपको तकलीफ़ मिले, दर्द मिले, उस रिलेशनशिप को आप कितना अरसा तक चला सकते हैं? सेल्फ़ कंट्रोल बहुत ज़रूरी होता है ज़िंदगी के हर मैटर में, सिर्फ रिलेशनशिप में नहीं, बट रिलेशनशिप में सेल्फ़ कंट्रोल बहुत ज़रूरी होता है। ये आपकी इम्पोर्टेंस को बढ़ाता है। आप सेल्फ़ कंट्रोल ख़ुद पे करेंगे तो अगले बंदे की नज़र में आपकी इम्पोर्टेंस का लेवल हाई होगा। वो सोचेगा कि ये वाकई कोई कीमती इंसान है, आपको खोने से वो डरेगा। आपको मैं इमोशनल अटैचमेंट से बाहर आने के लिए स्टेप बाय स्टेप कुछ बातें बता रही हूँ। इन पे अगर आप अमल करेंगे, इनको फॉलो करेंगे तो आई एम श्योर कि आप इस कंडीशन से जिसमें आप डिप्रेशन में रहते हैं ज़रूर निकल आएंगे। सिर्फ आपने कोशिश करनी है। नंबर 1 कि हर टाइम आप बात ना करें, ठीक है? जब आप दिन में 3-4 कॉल्स करते हैं, फ़र्ज़ करें अगर आप 4 कॉल्स भी करते हैं तो उनमें से आप पहले 3 पे आए, फिर 2 पे आए, फिर आहिस्ता आहिस्ता 1 पे आए, ठीक है? किसी किसी टाइम बात करें, लिमिटेड कन्वर्सेशन रखें अपनी, ठीक है? और इमोशनल अटैचमेंट को कम करने के लिए डी अटैच्ड होना बहुत ज़रूरी है। आप बात को आहिस्ता आहिस्ता करके कम कर सकते हैं। दिन में 1 कॉल, फिर 2 दिन बाद, फिर 3 दिन बाद। जितना आपकी कॉल्स, आपकी कन्वर्सेशन कम होगी उतना ही आहिस्ता आहिस्ता आप इमोशनल अटैचमेंट से बाहर आएंगे। और दूसरा स्टेप ये कि जो आप रूटीन के काम कर रहे होते हैं, अपने घर के काम कर रहे होते हैं, जॉब्स कर रहे होते हैं, आप रिलैक्स्ड होके अपने काम करें, अपने काम पे फोकस करें। बट जब आपको फ्री टाइम मिले तो आप बिल्कुल अगले बंदे से बात कर सकते हैं।
لیکن اپنے کام کو چھوڑ کے جو ضروری کام ہوتے ہیں، بعض اوقات انسان وہ کام بھی چھوڑ دیتا ہے جو اس کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے، وہ پرواہ نہیں کرتا، جس سے اس کی لائف سپوائل ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ آپ اپنے کام سکون سے کریں۔ آپ ریلیشن شپ میں ہیں، اگر آپ کو ریلیشن شپ چلانا ہے تو اس کے سر پہ سوار نہ کریں، اپنے کام سکون سے کریں، اور جب آپ کو فری ٹائم ملے تو اس ٹائم میں آپ آرام سے بات کر لیں، اور بات بھی زیادہ نہیں کرنی۔ اور تیسری بات یہ کہ تیسرا پوائنٹ یہ کہ آپ اپنی لائف کا امپورٹنٹ پارٹ مت بنائیں، اس کو اتنا امپورٹنٹ پارٹ مت بنائیں کہ آپ کا جینا بھی مشکل ہو جائے۔ آپ اپنی لائف میں رکھیں اس کو، آپ کے دل کو پتہ ہے، آپ کو پتہ ہے کہ آپ اس کے ساتھ ریلیشن میں، آپ نے ریلیشن شپ کو لے کے چلنا ہے، تو آپ کو اس سے اپنا پارٹ آف لائف، مین پارٹ آف لائف بنانے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ جیسے وہ چل رہے آپ بھی اس کی طرح چلنے کی کوشش کریں، اس کو پارٹ آف لائف بنائیں، بٹ مین پارٹ آف لائف کبھی مت بنائیں کہ آپ کو اس کے بغیر جینا مشکل ہو جائے۔ زندگی بہت حسین ہے، اس میں اور بھی بہت سارے کام ہیں، بہت ساری باتیں ہیں، بہت سارے رشتے ہیں جو آپ کو پیار کرتے ہیں، آپ کو چاہتے ہیں۔ اور چوتھا پوائنٹ یہ کہ فیوچر پلاننگ بالکل سٹاپ کر دیں۔ اگر آپ اگلے بندے کے ساتھ اپنا فیوچر پلان کر رہے ہیں، شادی کی باتیں کرتے ہیں، کہیں گھومنے پھرنے کی، شادی کے بعد باتیں ہو رہی ہیں، بچوں کی باتیں ہو رہی ہیں، تو یہ چیز آپ کو سب سے زیادہ ایموشنلی اٹیچمنٹ میں آگے لے کے جاتی ہے۔ اس سے آپ کا ایموشنلی اٹیچمنٹس ہوتا ہے نا، وہ اور زیادہ بڑھتا ہے۔ تو آپ کوشش کریں کہ فیوچر پلاننگ فی الحال بالکل آپ روک دیں۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو فیک ریلیشن شپ رکھا ہوتا ہے، انہوں نے ٹائم پاس کر رہے ہوتے ہیں، بٹ وہ لڑکی کو ایموشنلی اٹیچڈ کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ فیوچر پلاننگ کر رہے ہوتے ہیں۔ ہم ایسے کریں گے، ہم ادھر گھومنے جائیں گے شادی کے بعد، یا ہم ایسے رہیں گے۔ تو بیسٹ آپشن ہے آپ کے لیے کہ فیوچر پلاننگ بالکل مت کریں ریلیشن شپ میں، جب تک آپ انگیج نہیں ہو جاتے۔ اور چھٹا جو 6 نمبر پہ پوائنٹ آتا ہے، اوور تھنکنگ۔ آپ کسی کے بارے میں بہت باتیں سوچتے ہیں، مطلب کہ جس کے ساتھ آپ کا ریلیشن ہوتا ہے وہ تو سکون سے رہ رہا ہوتا ہے، لیکن جب وہ آپ کو میسیجز کرتا ہے یا دن میں کوئی کچھ میسیج کر دیتا ہے تو آپ خوشی سے پھولے نہیں سماتے، آپ اس کے میسیجز کو بار بار ریڈ کرتے ہیں، اس کی وائس میسیج کو بار بار سنتے ہیں، اور خوش ہوتے رہتے ہیں دل ہی دل میں کہ اس نے مجھے میسیج تو کیا، اس کا میسیج آیا۔ پھر آپ کا دل کر رہتا ہے آپ سب سے بات کریں، خوش ہو جاتے ہیں، آپ کا دل کر رہتا ہے آپ کچھ کھائیں خوشی سے۔ مطلب کہ اتنا آپ ایموشنلی اٹیچ ہو جاتے ہیں اگلے بندے کے ساتھ کہ اس کے 1-2 میسیجز بھی آپ کو اتنا خوش کر دیتے ہیں، آپ اس کو خود پہ اتنا حاوی کر لیتے ہیں۔ تو اوور تھنکنگ سے آپ بچیں، چھوٹی چھوٹی باتیں بالکل نہ سوچیں۔ آپ بھی امپورٹنٹ ہیں، آپ سب سے امپورٹنٹ ہیں، آپ خود کو وقت دیں، خود کو زیادہ سوچیں۔ اگر سوچنی ہے تو اس کی بڑی بڑی باتوں پہ غور کریں، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ غور کرنا چھوڑ دیں۔ اور ایڈ پہ فیئر آف لوزنگ، ڈر ہوتا ہے آپ کے دل میں کہ آپ اگلے بندے کو کھو نہ دیں۔ آپ کو کیا خود پہ بلیو نہیں ہے؟ سیلف بلیو ہونا چاہیے آپ کو یہ بلیو ہونا چاہیے کہ اگر آپ نے اس کو اتنا پیار دیا ہے، آپ اس کو اتنا چاہتے ہیں، تو وہ بندہ بھی کہیں نہیں چھوڑ کے جائے گا۔ یہ چیز آپ اپنے مائنڈ سے نکال دیں۔ اگر وہ آپ کے ساتھ سنسیئر ہے، اگر وہ آپ کے ساتھ سنسیئرٹی سے چل رہا ہے، تو آپ کو چھوڑ کے کہیں نہیں جانے والا۔ اس لیے اس ڈر کو دل سے نکالیں گے، دماغ سے نکالیں گے، تب ہی آپ سکون محسوس کریں گے، تبھی اس تکلیف سے نکل پائیں گے جو ہر وقت آپ کو ٹینشن میں رکھتی ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی۔ دعا ہے کہ اللہ پاک ہر ایک کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور ہماری عزتوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور ہر دل کو ٹوٹنے سے بچائے۔ آمین۔ فی امان اللہ۔